السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ سورۃ الکہف، مکی سورۃ، بعثت کے آٹھویں اور دسویں سال کی درمیانی مدت میں نازل ہوئی، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بننے کے بعد آٹھویں اور دسویں سال کے بیچ میں نازل ہوئی مکہ میں۔ 110 آیات ہیں، 110، 1577 یعنی 1577 کلمات ہیں، اور حروف کی تعداد 6360 ہے۔ اس سورت کی آیت نمبر 9 میں یہ لفظ استعمال ہوا ہے، فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ، اس سے سورت کا نام الکہف ہے۔ سورتوں کے نام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھے جو آپ کو وحی کے ذریعے بتائے گئے۔ پاروں کے نام تو بعد میں لوگوں نے خود رکھے ہیں، لیکن سورتوں کے نام الہامی ہے۔ کہف کا معنی غار ہے، کیو۔ غار بھی عربی کا لفظ ہے، لیکن کہف اور غار میں فرق ہے۔ جب تنگ ہو تو غار کہلاتا ہے، اور کھلا ہو تو کہف کہلاتا ہے۔ سورت کا آغاز الحمدللہ سے ہو رہا ہے۔ اس سے پچھلی سورت، سورت الاسراء کا آغاز کس سے ہوا تھا؟ سبحان اللہ سے، اور اختتام وقل الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبرہ تکبیرا۔ کیا معنی ہے وکبرہ تکبیرا؟ اسے اللہ اکبر کبیرا۔ تو گویا سبحان اللہ، الحمد للہ، اللہ اکبر، اللہ کی تعریف، اللہ کی پاکی بیان کرنے اور اللہ کی بڑائی بیان کرنے کے کلمات سے ان سورتوں کا آغاز اور اختتام ہو رہا ہے۔ سورۃ الکہف کے علاوہ سورۃ الفاتحہ، الانعام، سبا، فاطر کے شروع میں بھی الحمد للہ کہا گیا ہے، یعنی ان کا آغاز بھی الحمدللہ سے ہوتا ہے۔ الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب۔ اور الحمدللہ کیوں، کس بات پر الحمدللہ؟ کہ اللہ نے اپنے بندے پر کتاب اتاری۔ دیگر صورتوں میں بھی کتاب کے اتارنے کی وجہ سے اللہ کی حمد کا ذکر ہوا ہے۔ سورۃ الکہف قرآن پاک کی موسٹ پاپولر سورتوں میں سے ایک ہے۔ اس سورت کو عام طور پر لوگ جمعے کے دن پڑھتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی اس سورت کے کئی فضائل بتائے گئے ہیں۔ فضائل کا کیا معنی؟ ورچوز، فائدے۔ اس سورت کا پڑھنا باعث سکینت ہے، سکون کا باعث ہے۔ حضرت براء بن عازب سے روایت ہے کہ ایک شخص سورۃ کہف پڑھ رہا تھا، دوسری روایت میں اس شخص کا نام اسید بن حزیر بتایا گیا ہے۔ اسد کہتے ہیں نا شیر کو، اس سے اسید، اسید بن حزیر۔ اس پر بادل چھایا ہوا تھا جو چکر کھا رہا تھا، یعنی موونگ کلاؤڈ، اور اس شخص کے قریب آ رہا تھا، یعنی جو جو وہ سورۃ الکہف پڑھ رہے تھے کلاؤڈ قریب آ رہا تھا، تو ان کے قریب ہی ایک گھوڑا رسیوں میں بندھا ہوا تھا، تو وہ بدکنے لگا۔ یعنی اس نے جب یہ منظر دیکھا بادل کا اور بادل کے قریب آنے کا، وہ ڈر گیا۔ بدکنا کیا ہوتا ہے؟ گھوڑے کا، جسے رسی توڑانے لگے، اپنی جگہ سے اچھلنے لگا۔ تو صحابی نے سورت پڑھنا بند کر دی اور صبح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر عرض کیا کہ میرے ساتھ رات یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ تو آپ نے فرمایا اقرأ فلان، اے شخص اسے پڑھتے رہتے۔
کیونکہ وہ سکینت تھی جو قرآن کی وجہ سے نازل ہوئی. یعنی یہ بادل دراصل کیا تھا؟ سکینت. ایک اور حدیث سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جہاں بھی لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور قرآن پڑھتے ہیں تو الا ونزلت علیہم السکینہ, تو وہاں سکینت نازل ہوتی ہے, اطمینان نازل ہوتا ہے, فرشتے اکٹھے ہو جاتے ہیں وہاں پر. تو قرآن کا پڑھنا اور پڑھانا کوئی معمولی کام نہیں, کوئی عام سی بات نہیں, یہ دنیا کے ہر کام سے مختلف ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, بہترین ہے تم میں وہ لوگ جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. یہ دنیا کا سب سے بہترین کام ہے, یعنی تعلیم قرآن, تعلم قرآن. قرآن خواہ خود پڑھا جائے, سیکھا جائے یا سکھایا جائے, یہ سب چیزیں رحمت کا باعث بنتی ہیں, سکینت کا باعث بنتی ہیں. آج کے دور میں لوگ سکون کی تلاش میں ہیں, سکون کا راستہ ان کے لیے کھلا ہے, لیکن وہ ہیں کہ اس سے فائدہ نہیں اٹھاتے اور وہ سکون دوسری چیزوں میں تلاش کرتے ہیں. جبکہ سکون کس پر نازل ہوتا ہے, کہاں نازل ہوتا ہے, کب نازل ہوتا ہے؟ جب انسان قرآن پڑھتا ہے, قرآن سیکھتا ہے, قرآن سکھاتا ہے. تو اس سورت کا پڑھنا اس حدیث کے مطابق سکینت کا نازل ہونے کا سبب ہے, ایسی سکینت جو دیکھی بھی گئی, جو صحابی نے دیکھی اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تصدیق کی. تو یہ متفق علیہ روایت ہے. دوسری فضیلت اس کی یہ ہے کہ اس سورت کا پڑھنا ہر جمعے کے دن, خاص طور پر ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک, یعنی ان دو جمعوں کے درمیان, نور کا باعث ہوتا ہے. مستدرک حاکم اور سنن بہکی کی روایت کے مطابق ان من قرأ سورۃ الکہف یوم الجمعۃ اداء له من النور ما بین الجمعتین, جو شخص جمعہ کے دن سورۃ کہف پڑھے گا تو یہ سورۃ ان جمعوں کے درمیان اس کے لیے نور کا باعث ہوگی. نور سے مراد یہاں گائیڈنس ہے, ہدایت, رہنمائی. کیونکہ روشنی کس کے لیے ہوتی ہے, کس کام کے لیے؟ روشنی سے کیا کام لیا جاتا ہے؟ روشنی سے راستہ نظر آتا ہے نا. اگر اندھیرا ہو جائے تو راستہ نظر نہیں آتا. سورۃ ابراہیم کے شروع میں آتا ہے الف لام را, کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور. یہ کتاب اسے ہم نے اتارا ہے تاکہ تم لوگوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لاؤ. تو اندھیرے کس کے اندھیرے ہیں؟ کفر کے, گمراہی کے, اور روشنی ہدایت کی, ایمان کی. بِإِذْنِ رَبِّهِمْ إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. تو جو شخص جمعہ کے دن سورۃ کہف پڑھتا ہے, اگلے جمعہ تک اس کے لیے نور, یعنی اللہ کی طرف سے مختلف معاملات میں, مختلف کنفیوژنز میں اس کو کیا ملتا ہے؟ ہدایت اور رہنمائی ملتی رہتی. پھر اسی طرح اس سورت کی ابتدائی 10 آیات کا حفظ کرنا دجال کے فتنے سے محفوظ رکھنے کا ذریعہ ہے. مسند احمد, صحیح مسلم اور ابو داؤد کی روایت کے مطابق من حفظ 10 آیات من اول سورۃ الکہف عصم من الدجال. جو شخص سورۃ کہف کی پہلی 10 آیتیں حفظ کر لے گا, حفظہ یعنی زبانی یاد کر لے گا, عصم من الدجال, وہ دجال سے محفوظ کر دیا جائے گا. اور دجال کیا ہے؟ کچھ معلوم ہے دجال کے بارے میں؟ اس زمین پر جب سے دنیا بنی اور قیامت تک دجال سے بڑا کوئی فتنہ نہیں. ہر پیغمبر نے اپنی امت کو دجال سے ڈرایا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی امت کو دجال سے ڈرایا اور اس کے فتنے سے بچنے کے لیے دعا بھی سکھائی, جو کہاں پڑھی جاتی؟ نماز کے اختتام پر. اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر
وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. تو جو شخص ان آیتوں کو یاد کر لے وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا، یعنی اس کا ایمان محفوظ رہے گا. بعض روایات میں آخری 10 آیتوں کے بارے میں بھی آتا ہے. اسی طرح اس سورت کا پڑھنا قیامت کے دن انسان کے لیے روشنی کا سبب ہوگا. قیامت کے دن بھی اندھیرے ہوں گے نا. حدیث میں آتا ہے من قرأ سورة الکہف کما نزلت کانت له نورا یوم القیامہ، جس نے سورة الکہف کو اس طرح پڑھا جس طرح یہ نازل ہوئی ہے تو قیامت کے دن یہ اس کے لیے نور ہوگی. یعنی اس طرح پڑھا جس طرح یہ نازل ہوئی، مراد اس سے کیا ہے؟ صحیح مخارج کے ساتھ، صحیح ادائیگی کے ساتھ، صحیح قرآت کے ساتھ. تو یہ ہے سورت الکہف کے فائدے فضائل. اب اتنی بات جو ہم نے پڑھی ہے اس میں ہمارے عمل کی کون سی باتیں آتی ہیں، ہمیں پھر کیا کرنا چاہیے؟ نمبر ایک، ہمیں پہلی 10 آیات زبانی یاد کر لینی چاہیے. زبانی یاد کی ہوئی آیات جو ہیں وہ کب یاد رہتی ہیں اور کب بھول جاتی؟ جب ان کو پڑھا جاتا رہے تو وہ یاد رہتی ہیں، اور نہ پڑھیں تو بھول جاتی ہیں. تو یاد کر کے پھر کیا کریں گے ان کو؟ کم از کم دن کی ایک نماز میں، یا دو دن میں ایک دفعہ، یا ہفتے میں کم از کم کسی ایک نماز میں آپ ان کو دہراتے رہیں. کب یاد کریں گے؟ آج سے انشاءاللہ. اکٹھے بیٹھ جائیں اور بار بار ان کو دہرائیں اور ایک دوسرے کو سنائیں. دیکھیے، یاد کرنا صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ بس اپنے طور پہ بیٹھ کے یاد کر لیں اور آپ خود کو خود ہی سرٹیفکیٹ دے دیں کہ ہو گیا یاد. آپ کے یاد کرنے کا پتہ اس وقت چلے گا جب آپ کسی کو سنا کر کنفرم کر لیں گے کہ جو آپ نے یاد کیا ہے وہ صحیح ہے. لہذا یاد بھی کرنا ہے اور یاد کر کے کسی نہ کسی کو سنا کر اپنی غلطی بھی نکلوانی. اور کیا کرنا ہے؟ جمعہ کے دن سورت الکہف پڑھنا ہے. اس لحاظ سے وہ لوگ جو شروع کے سپاروں میں ہیں بہت لکی ہیں کہ ان کو بہت ارلی سورت کہف پڑھنے کو مل رہی ہے، تاکہ ابھی سے ہی اس کو اپنا معمول بنا لیں. ایک ہوتا ہے ہم کوئی کام روایتن کرتے ہیں، رسمن کرتے ہیں، کسی نے کہہ دیا تو کرنے لگے، کہیں سے سنا تو کرنے لگے، اور ایک یہ ہے کہ پڑھ کے سمجھ کے شعور کے ساتھ اس کو کرنا. تو انشاءاللہ ایک اور عادت کیا بنانی ہے کہ اسے ہر جمعہ کو پڑھنا ہے. اوکے، اور کیا سبق ملا ہمیں؟ اگر دل پریشان ہو، گھبراہٹ ہو، کسی قسم کا ڈپریشن ہو رہا ہو تو قرآن کا کوئی حصہ بھی پڑھا جا سکتا ہے، لیکن خاص طور پر اگر آپ سورۃ الکہف پڑھیں گے تو انشاءاللہ سکینت نازل ہوگی. پوری سورت کی قرآت اور تجوید بالکل پرفیکٹ کرنی ہے، درست کرنی ہے. یہ کیسے ہوگی؟ خود ہی خود پڑھ کے ہو جائے گی. تجوید سے پڑھیں گے پھر کیا کریں گے؟ کسی سے سیکھیں گے، بار بار اس کی قرآت سنیں گے اور کسی کو سنائیں گے، سنا کر غلطی نکلوائیں گے. کیونکہ جب تک غلطی نکلوائیں گے نہیں اس وقت تک فائدہ نہیں ہوگا. آپ کو کون بتائے گا کہ آپ صحیح پڑھنے لگ گئے؟ خود ہی بتا دیں گے اپنے آپ؟ نہیں، کسی کو سنائیں گے. بہت سے لوگ اس میں بہت شرمندگی محسوس کرتے ہیں کہ ہائے اب ہم اتنے بڑے ہو گئے اور اب تو ہم پڑھانے بھی لگ گئے ہیں اور اب تو لوگ ہمیں اسکالر کے نام سے جانتے ہیں اور ہمارے پاس تو اتنی بڑی ڈگری بھی ہے، تو اب ہم کسی کو سنائیں؟ تو ایسا حیا دراصل تکبر میں شمار ہوتا ہے. یہ حیا نہیں، تکبر ہے کہ آپ اپنے آپ کو بہت بڑی چیز سمجھتے ہیں، بہت بالا سمجھتے ہیں اور اپنی غلطی کی اصلاح چاہتے نہیں ہیں. تو جو شخص دنیا میں دوسرے پر، کسی بھی صاحب علم پر اپنے آپ کو پیش کر کے اپنی غلطی نکلوا لے تو دنیا میں بھی اس کا راستہ درست ہو جاتا ہے اور قیامت کے دن بھی اس کے اندھیرے چھٹ جائیں گے. تو ہر شخص کوئی نہ کوئی ایسا شخص پکڑے کہ جس کی قرآت درست ہو اور اسے سنا کر اس کو اس طرح پڑھنا شروع کرے جیسے یہ نازل ہوئی تھی. اگر کوئی بھی نہیں ملتا تو آپ کیا کریں؟
مثلاً قاری حذیفی یا قاری بسور یا کوئی اچھے مجبد قاری، قاری منشاوی، ان کے ساتھ جب وہ پڑھ رہے ہیں تو آہستہ آہستہ اپنے آپ کو بھی دیکھیں کہ کیا آپ وہیں رکتے ہیں جہاں وہ رکتے ہیں، اور کیا آپ ویسا ہی لمبا کرتے ہیں یا اسی طرح لفظ نکال رہے ہیں جیسے وہ کر رہے ہیں. اگرچہ یہ ایک مشکل کام ہوگا لیکن یہ صرف آخری حربہ ہے کہ جس کے پاس کوئی مجبد استاد نہیں جو اس کی غلطی نکال سکے، تو پھر اپنی غلطیاں خود نکالیے. غلطی تو کوئی ہی نکالے گا جو ہم سے بہتر جانتا ہوگا. کیا یہ مشکل کام ہے کسی استاد کو ڈھونڈنا پکڑنا؟ ہاں اس وقت مشکل ہے جب آپ کوشش نہ کریں، نیت نہ کریں، ارادہ نہ کریں، تلاش نہ کریں اور اپنے آپ کو پیش نہ کرنا چاہیں. بعض اوقات ہم کسی سے کہتے ہیں تو دوسرا شخص اتنا انٹرسٹ نہیں لیتا ہمیں سکھانے پر. کیوں؟ کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ اس کو شوق نہیں ہے. تو آپ اپنا شوق ظاہر کریں، پیچھے لگ جائیں، منت خوشامد کریں اور سیکھ کے دم لیں. میں گارنٹی دیتی ہوں اگر سورۃ الکہف ٹھیک کرا لی آپ نے کسی سے تو انشاءاللہ باقی قرآن بھی بہت حد تک ٹھیک ہو جائے. کیونکہ بعض اوقات لوگ پورا پورا قرآن سمجھتے ہیں لیکن پڑھنا ہی نہیں جانتے، تو بے حد ضروری ہے کہ ہم اس کو صحیح پڑھنا بھی جانیں. فائدہ کیا ہوگا، کیا ملے گا یہ کرنے سے؟ قیامت کے دن روشنی چاہیے. روشنی جب بجلی چلی جاتی ہے نا اور چاند ستارے بھی نہ ہوں نظر آ رہے، بادل بھی ہوں، پھر آپ دیکھیں کہ اندھیرے کا کیا عالم ہوتا ہے. جب ایسا کبھی بھی اندھیرا آپ دیکھیں تو اس وقت آخرت کو یاد کریں، قبر کو یاد کریں، اور وہاں روشنی کس چیز کی ہوگی؟ قرآن پڑھنے کی. قرآن ساتھ روشنی کرے گا. اس سورت کا درست پڑھنا بھی ضروری ہے. تو انشاءاللہ آپ پڑھیں گے. اور کوئی سبق؟ جتنی باتیں پتہ چلی ہیں یہ ہم اپنے گھر والوں سے یا جن جن تک ہم آگے پہنچا سکے ان تک، ایٹ لیسٹ آپ میں سے جن جن کے پاس ٹیکسٹ میسجز کی سہولت ہے یا ٹیلی فون کی سہولت ہے کال کرنے کی، یا آپ باتوں میں بہت اچھے ہیں، بہت اچھے بات کر سکتے ہیں، یا آپ میں گٹس ہیں، کریج ہے، یا یہ کہ آپ دوسروں کے ساتھ بات شیئر کر سکتے ہیں، تو کسی نہ کسی کے ساتھ اس کو شیئر بھی کیجئے. صرف اگر ایک حدیث بھی آپ ٹیکسٹ کے ذریعے سب کو میسج کر دیتے ہیں، بھیج دیتے ہیں، تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہم آپ کو بھیج دیں، آپ اسی کو آگے فارورڈ کر دیں. تو اس سے کیا ہوگا، اور بھی آپ کے ساتھ لگ جائے. اس کے علاوہ اس میں کون سا سبق تھا؟ پہلی 10 آیتوں کو یاد کرنے والا دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا. تو ہمیں دجال کے بارے میں مزید پڑھنا ہے. کوئی بھی حدیث کی کتاب آپ کے گھر میں ہے تو جا کر خود تلاش کیجئے کہ دجال کا بیان کہاں ہے، اوریجنل ٹیکسٹ. دجال کے بارے میں آپ کو ڈھیروں لیکچرز مل جائیں گے انٹرنیٹ پہ، بہت ساری کتابیں بھی ملیں گی، اور پھر ان کی طرح طرح کی ایکسپلینیشن اور ان کے اندر تاویلیں اور حجتیں بھی ملیں گی. کوئی کسی چیز کو دجال کہہ رہا ہے، کوئی کسی چیز کو دجال بنا رہا ہے، کوئی دجال سے مراد دجالی فتنے لیتا ہے، رنگ رنگ کی انٹرپریٹیشن. ہمارے لیے صحیح بات کیا ہے؟ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمائی اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، اس کو پڑھیے. اوریجنل ٹیکسٹ مثلا بخاری نکالیے جا کر، مسلم نکالیے، سنن ابی داؤد، نسائی، ترمذی، ابن ماجہ، ان سب کتابوں کو، یہ مشہور نام ہے نا، اور بھی بہت ساری کتابیں، ان کتابوں کو جا کر کھول کے صفحے پلٹ کے چیپٹر نکال کے پھر دیکھیے کیا لکھا ہوا ہے، اور کوئی ایک حدیث اپنے پاس لکھ کر لائیے تاکہ جب کل میں آپ سے پوچھوں تو آپ خود کھڑے ہو کر بتائیں کہ میں نے دجال کے بارے میں یہ پڑھا ہے. ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ اقبال کیلانی کی کتاب ہے علامات قیامت کا بیان، اس میں انہوں نے دجال کے بارے میں بھی کچھ احادیث لکھی ہوئی ہیں، اس سے بھی پڑھ سکتے ہیں. لیکن میں پھر پریفر کروں گی، کیونکہ آپ طالب علم ہیں، عام لوگوں سے فرق ہے. آپ عام لوگ سیکنڈ ہینڈ کتابیں پڑھتے ہیں، یعنی اقبال کیلانی از سیکنڈری سورس، بہت اچھا ہے، ضرور پڑھیے. لیکن آپ کے لیے کیا زیادہ بہتر ہے؟
کہ کوئی ایک تو حدیث کی کتاب ذرا اس بہانے کھولیے، تھوڑی برگردانی کیجئے، تھوڑی تکلیف اٹھائیے، مشکل اٹھائیے اور پھر پڑھیے، ٹھیک ہے؟ کسی کو یہ معلوم ہے کہ دجال کے آنے کا سیکوینس کیا ہے علامات قیامت میں؟ امام مہدی کے بعد، تو ذرا امام مہدی کے بارے میں بھی پڑھیے کچھ، کیونکہ اس بارے میں بھی لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، تو چونکہ آپ قرآن کے طالب علم ہیں آپ کو صحیح بات پتہ ہونی چاہیے، اور خود پڑھیے، ٹھیک ہے؟ پھر میں پوچھوں گی آپ سے کیا پڑھا، صرف ایک حدیث بھی کافی ہے مہدی کے بارے میں، صرف ایک حدیث۔ میں نے یہ سورت 22 فروری 2006 میں پڑھائی تھی، 22 فروری 2006، اس کے بعد میں آج 23 فروری 2010 میں پڑھا رہی ہوں۔ آپ بھی ڈیٹ لکھ لیجئے، آج پڑھ رہے ہیں، پھر دیکھیں آپ کو کب پڑھنے کا موقع ملتا ہے، کیونکہ ایسی مجلسیں اور ایسے مواقع فار گرانٹیڈ نہیں لینے چاہیے، کہ صرف اللہ کا فضل، اس کی توفیق اور اس کی رحمت ہوتی ہے کہ ہم کسی کام کے قابل ہوتے ہیں۔ بِإِذْنِ رَبِّهِمْ إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ، رب کا اذن ہوتا ہے تو انسان کچھ کر سکتا ہے، اور یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے خیر لکھی کہ الحمدللہ اس وقت اتفاق سے نور القرآن، تعلیم القرآن، کراچی تعلیم القرآن سب اکٹھے سورۃ الکہف پہ پہنچے ہیں۔